कालू, कल तो बहुत मजा आने वाला है। मैं तो झूले में बैठूंगी। हाँ, तुम तो छोटी बच्ची हो ना जो झूले में बैठोगी। मेरी इतनी भी उम्र कब है? छोटी सी उम्र में तो मेरी शादी हो गई थी तुम्हारे साथ। साथ वाले जंगल में मेला लगा हुआ था और गौरी उस मेले में जाने के लिए बहुत खुश थी। कालू जी, बहुत इंतजार था मुझे इस मेले का। अच्छा, कबूतर भैया जा रहे हैं क्या? हाँ, मिला तो था मुझे कबूतर, लेकिन पता नहीं वो जाएगा या नहीं। कह तो रहा था मैं जाऊंगा। बाकी तो कल मेले में जाकर पता चलेगा कौन कौन सा पक्षी आया है। कालू जी, कोई जाए ना जाए, मेरी सीट तो पक्की है, मैं तो जाऊंगी। अच्छा अच्छा, चली जाना, सुबह तो हो जाने दो। सुबह होगी तो हम जाएंगे ना, अब सो जाओ। कालू, वो क्या है ना, आई एम सो एक्साइटेड। मुझसे तो अपनी ये खुशी संभाली नहीं जा रही। पता नहीं मैं कैसे इंतज़ार करूंगी। ऐसे ही बातें करते करते कालू कौवा और गौरी सो जाते हैं और फिर सुबह हो जाती है। कबूतर भी मेले में जाने की पूरी तैयारी कर चुका था और वो तोते के पास जाता है। यार मिट्ठू, आज तो मेला देखने जाना है ना, तो तुमने ऐसी शक्ल क्यों बना रखी है? जाना नहीं है क्या? कबूतर भैया, मैं ज़रा परेशान हूँ। मेरा घोंसला असल में टूटा हुआ है और मुझे इसकी मरम्मत करनी है। मैं इसको छोड़कर कैसे मेले में चला जाऊँ? मेरे भी घोंसले की मरम्मत होने वाली है, लेकिन मैं फिर भी जा रहा हूँ ना। चलो मेरे साथ, एक दिन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कालू जी, अभी हमने भी तो जाना है ना, लेकिन पहले दूसरे पक्षियों से पूछ लेते हैं कौन कौन जा रहा है। उनके साथ जाएंगे तो अच्छा होगा ना। हमें ना भोजन की भी कोई फिक्र नहीं होगी, उन्हीं से मांग मांग कर खा लेंगे। वरना आपको पता है ना, अगर हम चले गए और वो ना गए ना, तो फिर देखना कैसे हमें ताने मार मार कर ही मार देंगे ये तो। गौरी, वैसे एक बात कहूँगा तुमसे। मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। जब से तुमसे मेरी शादी हुई है ना, तुमने मुझे भी अपने जैसा ही कर लिया है, निखट्टू। अरे बस रहने दो कालू जी। जब हमारे रिश्ते की बात हुई थी तो मिट्ठू ने सब कुछ बताया था मेरी माँ को। मेरी माँ तो कर भी नहीं रही थी ये रिश्ता। वो तो मैं ही जिद पर आ गई थी बस, और तुमसे शादी करने की जिद पकड़ ली। अच्छा अच्छा गौरी, अब चलो। और फिर कालू और गौरी तोते के पास जाते हैं। अरे कबूतर भैया, आप भी यहीं पर हो? अच्छा हुआ आप दोनों इकट्ठे ही मिल गए। हमने सोचा था पहले तोते के पास जाएंगे और तोते भैया के बाद हम कबूतर के पास जाएंगे, लेकिन आप दोनों तो इकट्ठे ही हो। तुम सब ने तैयारी तो कर ली है ना मेले में जाने की? आज हम सब इकट्ठे मेले में जाएंगे। गौरी बहन, मैंने तो जाना था और मैं इसीलिए आया था मिट्टू के पास, लेकिन मिट्टू तो थोड़ा परेशान है। अरे क्या हुआ मेरे सुंदर से तोते भाई को? मिट्ठू, क्या हुआ, क्यों परेशान हो? गौरी बहन, मेरा घोंसला टूटा हुआ है, मुझे इसकी मरम्मत करनी थी। समझ नहीं आ रही इसकी मरम्मत करूं या मेले में जाऊं। अरे तोते भैया, इतनी सी बात। हमारा घोंसला तो आपके घोंसले से भी ज्यादा खराब हुआ पड़ा है, लेकिन हम भी नहीं सही कर रहे। पहले मेला तो देखाएं, फिर घोंसला भी ठीक कर लेंगे। कौन सा तूफान आ रहा है? अच्छा ठीक है, लेकिन रानो कहाँ है? रानो की तरफ कोई गया पूछने या नहीं? राना को तो रहने ही दो बस। वो तो फिर नए नए भाषण देना शुरू कर देती है। न खुद जाएगी न दूसरों को जाने देगी। लेकिन हमें पूछना चाहिए रानो चिड़िया को। हम उसको छोड़कर कैसे जा सकते हैं? ऐसे अच्छा नहीं लगेगा। हाँ हाँ बिल्कुल, हमें ज़रूर पूछना चाहिए। मैं तो कहता हूँ पहले हम सब रानो की तरफ ही चलते हैं। और फिर वो सब रानो के पास चले जाते हैं। बहुत जल्द वो रानो के पास पहुंच जाते हैं। रानो, किस काम में लगी हुई हो? कभी इंजॉय भी कर लिया करो। हर वक्त बस काम ही करती रहती हो। कोई बहन, ऐसी बात नहीं है कि मैं इंजॉय नहीं करती। मैं करती हूँ, लेकिन काम के वक्त काम और इंजॉय करने के वक्त इंजॉय करना। वो क्या है ना, कि मुझे अभी एक मेरे दोस्त ने बताया है जो दूसरे जंगल में रहता है, कि बारिशों का मौसम शुरू होने वाला है। मैं इसलिए अपने घोंसले की मरम्मत कर रही थी। रानो, एक तो तुम्हारी ये बातें नहीं खत्म होती। चलो हमारे साथ मेला देखने। पहले हम मेला देख आते हैं, फिर तुम अपने घोंसले की मरम्मत कर लेना। कौन सी अभी बरसात शुरू हो रही है? लेकिन गौरी बहन, बादलों को देखकर लग रहा है कि आज बारिश हो सकती है। मैं तो आपसे भी यही कहूंगी कि तुम सब भी ना जाओ, बल्कि अपने घोंसलों की मरम्मत कर लो। मैं तो पहले ही कह रही थी कि रानो के पास जाओगे तो वो तो भाषण देना शुरू कर देगी। ना खुद जाएगी ना दूसरों को जाने देती है। आज ही थोड़ी बरसात हो जाएगी। चलो हमारे साथ नहीं जाना चाहती तो ना जाओ, हम तो जा रहे हैं। और फिर वो सब पक्षी वहाँ से दूसरे जंगल की तरफ चले जाते हैं।
رانو اپنے گھونسلے کی مرمت کا کام شروع کر دیتی ہے اور شام ہونے تک وہ اپنا ایک لکڑی کا مضبوط اور اچھا گھر بنا لیتی ہے تاکہ بارشوں کے اثر سے محفوظ رہ سکے۔ اب بارش اگر ہو بھی گئی تو مجھے کوئی چنتا نہیں ہوگی کیونکہ میں نے اچھا اور مضبوط گھر بنا لیا ہے۔ دوسری طرف وہ تمام پکشی میلے میں بہت انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے اب ہمیں واپس جانا چاہیے، شام ہونے والی ہے۔ ہاں ہاں بالکل، شام ہونے سے پہلے ہمیں دوسرے جنگل پہنچنا ہوگا۔ اور پھر وہ تمام پکشی اپنے جنگل کی طرف واپس آ جاتے ہیں۔ وہ ابھی راستے میں ہی ہوتے ہیں کہ کالے بادل آسمان پر چھا جاتے ہیں۔ پرندے جلدی جلدی اپنے گھروں کو پہنچتے ہیں۔ اچانک زور سے بادل گرجتا ہے اور بارش شروع ہو جاتی ہے۔ بارش اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جنگل میں ہر طرف پانی ہی پانی نظر آنے لگتا ہے۔ طوطے کا گھونسلہ تو کچھ زیادہ ہی کمزور تھا، وہ تو بارش شروع ہوتے ہی گر جاتا ہے۔ پھر طوطا کبوتر کی طرف جاتا ہے۔ کبوتر بھیا، میں نے کہا تھا نا میرا گھونسلہ بہت کمزور ہے۔ میں نے بہت بڑی غلطی کی جو تمہاری باتوں میں آ کر میلہ دیکھنے چلا گیا۔ اب دیکھو بارش شروع ہوئی ہے اور میرا گھونسلہ ٹوٹ بھی گیا ہے۔ طوطے بھیا، میرا بھی تو گھونسلہ تمہارے سامنے ہی ہے، ٹوٹا ہوا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، جب تک یہ نہیں ٹوٹ کر گرتا ہم دونوں اسی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ویسے بھی میرے گھونسلے کے اوپر پتے بہت زیادہ ہیں، اس لیے پانی کا پریشر بہت کم ہے۔ آ جاؤ، ہم میرے ساتھ ہی بیٹھ جاؤ۔ جیسے ہی طوطا کبوتر کے گھونسلے میں بیٹھتا ہے، کبوتر کا گھونسلہ بھی وزن برداشت نہیں کرتا اور ٹوٹ جاتا ہے۔ طوطا نیچے جا کر گرتا ہے۔ ارے کبوتر بھیا، میری ٹانگ گئی۔ اس سے بہتر تھا کہ میں تمہارے ساتھ نہ ہی بیٹھتا، کم از کم تم تو اپنے گھونسلے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ یہاں بارش میں مرنے سے بہتر ہے طوطے بھیا ہم نہ رانو کی طرف چلتے ہیں۔ رانو نے نیا گھر بنایا ہے اور وہ مضبوط بھی ہے، وہاں پر ہم سرکشت رہیں گے۔ نہیں کبوتر بھیا، مجھے تو بہت شرم آ رہی ہے۔ رانو چڑیا نے کتنا کہا تھا کہ میلے میں نہ جاؤ، لیکن ہم پھر بھی چلے گئے تھے۔ اب تم ہی چلے جاؤ، میں تو نہیں جاؤں گا۔ نہیں نہیں، اکیلا تو میں بھی نہیں جاؤں گا، میری تو خود ہمت نہیں ہو رہی ہے۔ چلو ایسا کرتے ہیں، پھر کوے کے پاس چلتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ہماری مدد کر دے۔ اور پھر کبوتر اور طوطا مل کر کالو کوے کے پاس جاتے ہیں، لیکن کالو کوا اور گوری کا گھونسلہ تو ان سے بھی پہلے ٹوٹا ہوا تھا اور وہ دونوں اس ٹوٹے ہوئے گھونسلے میں ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم تو آئے تھے کہ تمہارے گھونسلے میں رات گزار لیں گے، لیکن تم تو خود بنا گھونسلے کے بیٹھے ہوئے ہو۔ ارے طوطے بھیا، گھونسلے کا کیا ہے، رات تو گزر ہی جائے گی۔ میں تو بس یہ سوچ رہی ہوں کچھ کھانے کو مل جائے۔ کیا آپ کے پاس ہے کچھ کھانے کو؟ اگر ہے تو مجھے دے دو، مجھے تو بہت بھوک لگی ہوئی ہے۔ میں اسی لیے نہیں جا رہا تھا، لیکن تم زبردستی لے کر گئے مجھے۔ اب دیکھو، نہ رہنے کے لیے گھر ہے اور نہ کھانے کے لیے دانہ ہے۔ ارے ہم کیا تمہیں گود میں اٹھا کر لے کر گئے تھے؟ زبردستی کیسے لے کے جا سکتے ہیں؟ اپنی مرضی سے گئے تھے تم، اپنے ان بڑے بڑے پنکھوں سے اڑ کر۔ ارے طوطے بھیا، گوری بہن، اب لڑائی کر کے کیا فائدہ؟ اب یہ سوچو رات کیسے گزاریں، کھانے کے لیے کھانا کہاں سے لے کر آئیں؟ میں تو یہی کہوں گا، اور تو ہم کہیں جا نہیں سکتے سوائے رانو کے گھر کے، چلو اس کے گھر چلتے ہیں۔ میں تو بالکل نہیں جاؤں گی اس نکچڑی چڑیا کے پاس۔ اس کا تو مرنے کا ارادہ ہے، اتنی تیز بارش ہے اور اتنی تیز ہوا بھی ہے، اوپر سے کھانے کے لیے بھی کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں ہاں، مجھے تو مرنے ہی دو، میں ادھر ہی ٹھیک ہوں، تم نے جانا ہے تو جاؤ۔ گوری بہن مان جاؤ، کیوں ضد پر آ گئی ہو؟ چلو چلتے ہیں۔ رانو ویسے بھی بہت اچھی ہے، وہ ہماری ضرور مدد کرے گی۔ ارے تم اپنی ٹینٹیں بند کرو، جب میں کہہ رہی ہوں کہ نہیں جاؤں گی تو نہیں جاؤں گی۔ اس کو مرنے دو، یہاں مرنے کا اگر اس کا ارادہ ہے تو چلو ہم چلتے ہیں۔ پھر وہ تینوں اڑتے ہوئے رانو کے گھر کے پاس پہنچ جاتے ہیں، لیکن وہ اس کے گھر کے باہر ہی بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ تینوں اندر آ جاؤ، میں نے آپ تینوں کو دیکھ لیا ہے، باہر بہت سردی ہے اور ہوا بھی بہت تیز ہے۔ رانو، ہمیں بہت شرمندگی ہے، تمہاری بات مان لیتے تو ہمیں اس طرح گھر سے دربدر نہ ہونا پڑتا۔ گوری کہاں ہے؟ گوری نہیں آئی تمہارے ساتھ؟ رانو بہن، ہم نے اسے بہت کہا تھا لیکن وہ نہیں مان رہی تھی تمہارے گھر آنے کے لیے۔ اور پھر وہ سب وہاں پر سو جاتے ہیں۔ صبح ہو جاتی ہے لیکن بارش رکنے کا نام نہیں لیتی۔ کالو بھیا، آپ ایک مرتبہ گوری کو دیکھنے جاؤ، اتنی سردی ہے وہ کہیں بیمار نہ ہو جائے۔
جب کالو کوا اپنے گھونسلے میں پہنچتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ گوری تو بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ کالو گوری کو بہت آوازیں دیتا ہے لیکن گوری نہیں اٹھتی، شاید وہ ٹھنڈ کی وجہ سے مر چکی تھی۔ گوری، کیا تھا اگر تم ضد نہ کرتی؟ اٹھو گوری، آج پھر تم ہار گئی اور تمہاری اہنکار پھر جیت گئی۔